बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा आदिल आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल आप मुख्तलिफ़ ज़राए से जान रहे हैं। वहाँ पे जो अवामी जॉइंट एक्शन कमेटी के रहनुमा हैं, 4 रहनुमा, इनके गिरफ़्तारी के लिए 1-1 करोड़ रुपए का इनाम मुकर्रर किया गया है और बगावत के मुकदमे दर्ज किए गए हैं। मुख्तलिफ़ इत्तलात आ रही हैं कोटली से, रावलाकोट से, मुज़फ़्फ़राबाद से। गुज़श्ता रोज़ जो हड़ताल हुई, कहीं पे बाज़ार बंद, कहीं पे खुले, कहीं पे मामूल की ज़िंदगी। मुख्तलिफ़ दावे इस हवाले से सामने आते रहे, मुतज़ाद दावे हलाकतों के हवाले से भी सामने आते रहे। और मैंने आज भी अगर बात ज़्यादा करनी है तो खैबर पख्तूनख्वा में जो अमन व अमान की सूरत हाल है, उस हवाले से पेशावर के करीब जो हमलों में तेज़ी आई है, इसका मतलब क्या है। और पख्तीका अफ़गानिस्तान के अंदर एक धमाका हुआ है, इसमें जानी नुकसान हुआ है, बच्चों के जाँ बहक होने की इतलात मौसूल हुई हैं। और इस धमाके की नौइयत क्या है, इसकी तफसील मैंने आपके सामने रखनी है। बलूचिस्तान में मुख्तलिफ़ इलाकों में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस का सिलसिला तेज़ कर दिया गया है। खुजदार में एक बड़े ग्रुप को जो है ये पसपा किया गया है और यहाँ पे बताया गया है ISPR की तरफ से कि एक कार्रवाई में 14 मिलिटेंट्स, 14 दहशतगर्दों को मारा गया है। FC एहलकार जो पेशावर हमले में शहीद हुए थे, 6 FC एहलकार, उनकी नमाज जनाजा FC हेडक्वार्टर पेशावर में अदा की गई। ना वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी ने इन जनाज़ों में शिरकत की और ना गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी ने इन जनाज़ों में शिरकत की, क्योंकि दोनों सूबे के जो बड़े हैं, ये बताया जाता है कि पेशावर से बाहर थे। किसने जनाजे में शिरकत की, ये भी मैंने आपको बताना है। ये जो पेशावर के करीब हमले हुए, एक तो हसन खेल पेशावर का मज़ाफ़ाती इलाका है, पहले FR का ये इलाका हुआ करता था। यहाँ पे बताया जाता है कि जी 6 जो FC एहलकार हैं, ये इस हमले में शहीद हो गए। 8 को TTP के लोग अपने हमरा ले गए, उनको अगवा कर लिया गया। और ये बताया जाता है कि जब झड़प हुई तो 8 मिलिटेंट्स जो हैं ये भी मारे गए हैं। अब जो तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने एक प्रेस रिलीज़ जारी की है, इसमें इस हमले की भी ज़िम्मेदारी कबूल की गई है। यानी FR पेशावर हसन खेल में मूसा दरा FC पोस्ट पर यह बताया गया है कि हमला किया गया। और इसी तरह पेशावर सिटी के हवाले से बादर बाबा किली के करीब रिंग रोड चौकी पर हमले की ज़िम्मेदारी भी TTP ने कबूल की है। इसी तरह गुज़श्ता रात 2 हमलों की ज़िम्मेदारी कबूल की गई है कि बड़बेर थाने पर दस्ती बम हमला और इसी तरह जंगली पुलिस चौकी पर भी दस्ती बम हमला। और इसमें बताया गया है कि एक पुलिस एहलकार इसमें ज़ख्मी हुआ है। ये तहरीक तालिबान पाकिस्तान जो कालादम तंज़ीम है, हुकूमत रियासत पाकिस्तान की तरफ से जिसको कालादम करार दिया गया है, ये उसकी तरफ से पेशावर के मज़ाफ़ाती इलाकों में 4 हमलों की ज़िम्मेदारी कबूल की गई है। अब ये जो हसन खेल का हमला है, ज़ाहिर है कि एक बड़ा हमला, इसमें 6 सिक्योरिटी एहलकार जो है ये शहीद हुए हैं। और ये पैगाम है कि जी हम मज़ाफ़ाती इलाकों में भी मौजूद हैं। अब सवाल ये है कि इस हवाले से हिकमत अमली क्या है, इस हवाले से करना क्या है, वफाकी हुकूमत ने क्या करना है और फिर सूबाई हुकूमत ने क्या करना है, ये जो हमारे सिक्योरिटी इदारे हैं उन्होंने क्या करना है। ये हमले, हर हमला इसके बाद इस किस्म के सवालात जो है वो छोड़ता है। और अगर हम जैसे मैंने पिछली वीडियो में मैं आपको बताया था, खैबर का ज़िला जो कबायली ज़िला है और फिर मोमंद का ज़िला और फिर चारसदा का इलाका और फिर FR के जो इलाके हैं, हसन खेल, FR पेशावर के बाकी जो इलाके, शेख मोहम्मदी वग़ैरह, और इसी तरह मुत्तसिल है पेशावर बिल्कुल दर आदम खेल के साथ। और दर आदम खेल में भी माजी में फ़ौजी ऑपरेशंस हुए हैं। यहाँ पे इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस भी इन सारे इलाकों में जो मैंने आपको मुख्तलिफ़ इलाकों के नाम बताए हैं या यहाँ पे हुए हैं। यहाँ पे दाइश की मौजूदगी, यहाँ पे बाकी तंजीमों की मौजूदगी ये बताती है कि मामला सिर्फ़ महदूद नहीं है जनूबी अज़ला तक, मामला सिर्फ़ बन्नू तक, लकी मरवत तक, टांक और डेर इस्माइल ख़ान और जनूबी और शुमाली वज़ीरिस्तान तक महदूद नहीं है, खैबर तक महदूद नहीं है। पेशावर के बहुत करीब ये मिलिटेंट्स और इनका फिर कुछ अरसा पहले आपने वीडियोस भी देखी होंगी कि ये हयाताबाद के बिल्कुल पास जो बाड़ा का इलाका है, जो शाकस का इलाका है, जो खैबर के दीगर इलाके हैं, यहाँ पे इनका निकलना, इन वीडियोस बनाना और वहाँ से फिर भाग जाना।
شو یہ کرتے ہیں کہ جی یہاں پہ ہم موجود ہیں۔ اسی طرح اگر آپ صورتحال کے حوالے سے بات کریں بلوچستان میں بھی گروپس کی شکل میں لوگ آتے ہیں، یہ بینکوں کو لوٹنے کی کوشش کرتے ہیں، یہ تھانوں پر کنٹرول حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور اسی طرح خوزدار میں کارروائی ہوئی۔ اسی طرح کا ایک منصوبہ بنایا گیا تھا، درجنوں جو دہشت گرد ہیں BLA کے، یہ تیار بیٹھے تھے کہ ان کے اوپر جو ہے وہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کیا گیا، 14 دہشت گردوں کو مارا گیا، اور یہ صورتحال ہم بلوچستان کے مختلف علاقوں میں دیکھتے ہیں۔ جب سے انہوں نے نجی املاک کے اوپر، بینکوں کے اوپر حملے کرنا شروع کیا ہے یا سرکاری دفاتر کے اوپر حملہ کرنا شروع کیا، تو ظاہر ہے کہ فورسز بھی الرٹ ہوتی ہیں، اور وہاں پہ اب عام لوگ بھی باقاعدہ مخبر کرتے ہیں، بتاتے ہیں کہ جی یہاں پہ موٹر سائیکل پہ سوار یا گاڑیوں میں سوار لوگ موجود ہیں۔ اب سڑکوں کے اوپر ناکہ لگانا، مال بردار گاڑیوں کو نظر آتش کرنا، لوگوں کی شناختی کارڈ چیک کرنا، ظاہر ہے کہ یہ وہی سارے طریقے ہیں کہ خوف و ہراس کی ایک فضا قائم کی جائے۔ اور جس طریقے سے وارداتیں ہو رہی ہیں بلوچستان کے اندر، تو اسی طریقے سے ہم تیزی بھی دیکھ رہے ہیں، آپریشنز میں ہم تیزی دیکھ رہے ہیں۔ ہر دوسرے تیسرے دن کسی نہ کسی ضلع سے، کسی نہ کسی شہر سے یہ اطلاع آ رہی ہوتی ہے بلوچستان سے کہ یہاں پہ جناب بڑا آپریشن کیا گیا ہے۔ پکتی کا مشرقی صوبہ ہے افغانستان کا، اور یہاں پہ سکریپ کے ایک گودام میں دھماکہ ہوا ہے۔ اس میں 7 افراد جو ہے یہ جاں بحق ہوئے ہیں، ان میں 5 بچے ہیں، 2 ظاہر ہے کہ تھوڑا درمیانی عمر کے یا بڑی عمر کے لوگ ہیں۔ اور بتایا جاتا ہے کہ جس طرح سکریپ کا کاروبار کرنے والے ہوتے ہیں، یہاں پہ ان کو کباڑی کہا جاتا ہے، تو اس طرح کباڑ خانہ تھا یہاں پہ۔ توپ کا گولہ تھا یا مارٹر گولہ تھا، اس کو توڑنے کی کوشش کر رہا تھا وہ کباڑی، اور اس دوران یہ پٹا ہے۔ اور یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ 1 سال میں 100 سے زیادہ ایسی ہلاکتیں ہوئی ہیں، یعنی جنگی ساز و سامان اور ان کا پھٹنا، یعنی ایک تو وہ بم جس طریقے سے تخریب کاری کے لیے، دہشت گردی کے لیے رکھا گیا ہوتا ہے، یا پھر حملہ ہوتا ہے، مارٹر گولہ یا توپ کا گولہ پھینکا جاتا ہے۔ یہ مختلف چیزیں، مختلف جیسے بارودی سرنگ ہوتی ہے، یا کوئی ایسا گولہ بچوں کے ہاتھ لگ جاتا ہے، یا کھلونا بم، ایسے بہت سارے واقعات ہمارے وزیرستان کے اندر ہوئے ہیں، بچے معذور ہوئے ہیں، عمر بھر کی یہ معذوری، اور ظاہر ہے کہ یہ بارودی سرنگیں بھی موجود ہیں، اور اس قسم کے گولے اور یا اس قسم کا ساز و سامان جو ہے یہ زیر زمین بھی دبایا گیا ہوتا ہے۔ اب ظاہر ہے کہ اگر توپ کا گولہ ہے یا کوئی مارٹر گولہ ہے، تو اس کو تو کباڑی نے صرف عام لوہا سمجھنا ہے، اس کو اس نے توڑنا ہے، اور توڑنے کی کوشش میں اسی طرح کا جانی نقصان ہوتا ہے۔ تو ظاہر ہے کہ ایک بڑا جانی نقصان ہوا ہے یہ مشرقی صوبہ پکتی کا جو ہے، اور یہاں پہ افسوسناک صورتحال یہ ہے کہ 5 بچے اس میں جاں بحق ہوئے ہیں۔ تو صورتحال یہ بتاتی ہے کہ مختلف شہروں میں اس طرح کی صورتحال جو ہے وہ جاری ہے۔ اب جیسے FC پوسٹ کے اوپر حملہ کیا گیا، تو FC ہیڈ کوارٹر پشاور کے اندر نماز جنازہ ادا کی گئی ان 6 پولیس FC اہلکاروں کی، اور ان کے لواحقین، ان کے رشتہ دار، ان کے والدین، بھائی، بیٹے، یہ سارے موجود تھے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے اس جنازے میں شرکت کی، وزیر مملکت طلال چودھری اس میں موجود تھے، صوبائی حکومت کے 2 وزراء، وزیر صحت خلیق الرحمان سمیت 2 وزراء نے ان جنازوں میں شرکت کی۔ گورنر اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا اس میں نظر نہیں آئے، اور ایک مرتبہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی نے کہا تھا کہ جب میں نے ایک اس طرح کے جنازے میں شرکت کی، تو اس کے بعد مجھے جنازوں میں شرکت کی دعوت دینا انہوں نے بند کر دیا۔ اب ظاہر ہے کہ جنازوں میں تو شرکت کی دعوت نہیں دی جاتی، جب آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ حملہ ہوا ہے، اس میں پولیس اہلکار یا اس میں سیکیورٹی اہلکار جو ہیں یہ شہید ہوئے ہیں، اور فلاں جگہ پہ پولیس لائن کے اندر یا FC ہیڈ کوارٹر کے اندر یا کسی اور مقام کے اوپر جنازہ ادا کیا جا رہا ہے، تو بطور اس صوبے کے چیف ایگزیکٹو کے، بطور اس صوبے کے بڑے کے، یہ گورنر کا بھی فرض بنتا ہے، یہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا بھی فرض بنتا ہے کہ وہ ایسے جنازوں میں شرکت کریں، تاکہ پتہ چلے کہ یہ جو دکھ ہے، یہ جو درد ہے، یہ ہمارا سانجہ ہے، اور یہ جو دہشت گردی کا مسئلہ ہے یہ سیاست سے بالا ہے، اس پہ سیاست نہیں ہونی چاہیے۔ یہ جب تک
اس حوالے سے ایک صفحہ نہیں نظر آئے گا، جب تک ایک حکمت عملی نظر نہیں آئے گی، تو اسی طرح کی صورتحال رہے گی۔ اور اسی طرح لوگ پھر ظاہر ہے کہ بات بھی کرتے ہیں جو ہماری اس علاقے کی روایات ہیں، جنازوں میں شرکت، فاتحہ میں شرکت، اور پھر اگر یہ صورتحال رہے گی، اگر یہ ایک صفحہ نہیں ہو، ایک پیج نہیں ہوگا، تو پھر ظاہر ہے کہ اب تو پشاور کے مضافات میں ہیں، خدا نخواستہ پشاور کے اندر بھی صورتحال جو ہے وہ خراب ہو سکتی ہے، اور پشاور آپ کو پتہ ہے خیبر پختونخوا کا دارالحکومت ہے۔ میرا چینل آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے، کر لیجئے، مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازا کیجیے۔ بہت شکریہ۔